साफी साहब, इस्तेहकाम का सवाल हो रहा है। इस्तेहकाम के हवाले से हमारी सियासी जमातों का क्या किरदार है? देखिए, इस्तेहकाम के हवाले से हमारी सियासी जमातों का किरदार बेशक ज़्यादा काबिल तहसीन नहीं है, लेकिन आपके पास रास्ता यही है, जमहूरियत और सिर्फ जमहूरी अमल को आपने जारी रखना है। चाहे अवाम अच्छे लोगों को इलेक्ट करे, बुरे लोगों को करे, चोर को लाए, डाकू को लाए, ये अवाम का इख्तियार है। ये इख्तियार अगर आप अवाम को मुसलसल देते रहेंगे तो आप इस्तेहकाम की तरफ जाएंगे। अगर आप उनका ये हक़ छीनेंगे तो आप इसी तरह अदम इस्तेहकाम का शिकार रहेंगे। अभी बात हो रही थी सियासी इंजीनियरिंग की, और आपने 2018 का भी जिक्र किया, सलमान साहब भी बात कर रहे थे। ये जनरल बाजवा साहब भी, बहुत सारे लोग इस वक्त चीबा जबी हैं उनके ख़िलाफ़ भी। लेकिन कोई तो ये पूछे ना कि 2018 में जो RTS बिठाया गया था उसका कौन ज़िम्मेदार था? अगर उस वक्त की निगरान हुकूमतें थी या इलेक्शन कमीशन था या इदारे थे, तो उनका भी फिर अगर एक बंदा उठ के आज एहतिसाब की बात कर रहा है जो जमहूरियत के हिसाब से शायद मुझे पसंद ना हो, आपको पसंद हो या किसी और को पसंद हो और किसी और को नापसंद हो, ये एक अलग कहानी है। लेकिन आपको अगर जमहूरी इस्तेहकाम चाहिए तो फिर आपने पॉलिटिकल इंजीनियरिंग की हर लेवल पे और हर सतह पे आपने उसकी मजम्मत भी करनी है और उसका रास्ता भी रोकना है। और हमने अपने गिरबानों में जांग के देखना है और फिर अपनी गलतियों का एतराफ़ भी करना है। लेकिन ये मजम्मत कौन करेगा साफी साहब? हमने देखा कि सियासतदान खुद ही आलाकार बन जाते हैं। जी, तो वही तो मैं कह रहा हूँ, ये तो अवाम ही जब अगर उन्हीं अलाकारों को वो मुंतखब करते हैं जमहूरी अंदाज में, तो फिर अवाम ही भुगतते हैं ना, तो अवाम को भुगतने दे। इसमें मेरा और आपका तो कोई या किसी और इदारे का फ़र्ज़ या उनकी ड्यूटी ये नहीं बनती कि मैं चोर डाकू को अगर वोट देता हूँ और वो आके फिर मुझे लूटता है तो ये मेरी गलती है। अगर अच्छे लोगों को वोट दूंगा तो वो अच्छा ही करेंगे मेरे साथ। अगर मैं ही बुरे लोगों को खुद ही मुंतखब करने का रास्ता देता हूँ तो वो मेरी गलती हो जाती है। लेकिन ये जमहूरियत की गलती नहीं है, ये हम नहीं कहते। ये इंसानी तारीख़ जो 5000 साल की जो तारीख़ है उसका ये निचोड़ है कि जमहूरी निज़ाम आइडियल ना सही लेकिन सबसे ज़्यादा काबिल अमल निज़ाम यही है। 20वीं सदी में फ़िस्ताइयत और जमहूरियत के जो अलमबरदार थे उनके दरमियान जंगें भी हुई और 10 करोड़ से ज़्यादा इंसान उसमें मारे गए। लेकिन आखिरकार दुनिया इस बात पे मुत्तफ़िक़ हुई कि जमहूरी निज़ाम चाहे जैसा हो वो सबसे बेहतर निज़ाम है। आपको भी उस तरफ जाना होगा, पाकिस्तान को अपने तजुर्बे बंद करने होंगे, आपको अपने हाइब्रिड निज़ाम जो भी जिस तरीके से भी आप लाते हैं उसके तजुर्बात का सिलसिला रोकना पड़ेगा। यहाँ पे गलती ये होती है, अगर मेरी मर्ज़ी का कोई हाइब्रिड निज़ाम आता है तो फिर मैं आंखें भी मूंद लेता हूँ और उसकी मैं जय जय करना भी शुरू करता हूँ। लेकिन अगर मेरी मर्ज़ी के ख़िलाफ़ कोई कदम उठाया जाता है, चाहे वो हाइब्रिड निज़ाम लाने के हवाले से हो या जमहूरी अंदाज में वो बात की जाती हो, तो वो फिर मुझे बुरा लगता है। हमने अच्छे और बुरे की तमीज़ करनी है और जमहूरियत को चलते रहने देना है। इसमें चोर आते हैं, उचक्के आते हैं, अच्छे आते हैं, बुरे आते हैं। वो किसी और इदारे का काम नहीं है कि उसका रास्ता रोके। आप कह रहे हैं तजुर्बात का सिलसिला अब बंद हो जाना चाहिए अगर हमें इस्तेहकाम की जानिब बढ़ना है। साफी साहब, आप इस्लामाबाद में बैठे हैं, यहाँ नई सियासी जमात के हवाले से क्या चहमगोइयाँ हैं? देखिए, अगर पार्टियाँ इस किस्म की पार्टियाँ जो बनती है, अगर शाहिद खान अब्बासी साहब और मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब और मिफ्ताह इस्माइल साहब बाप की तर्ज पे कोई पार्टी बनाना चाहते हैं, तो जो तख्लीक़कार है अगर वो पार्टी करने के शौक़ में हुए तो उनकी पार्टी हो जाएगी और भरपूर किस्म की पार्टी हो जाएगी। लेकिन अगर वो पहले से एक पार्टी को जो वो बना चुके हैं, उनको चेयरमैन सेनेट भी उनको देना पड़ा, प्राइम मिनिस्टर भी निगरान उनका बनाना पड़ा, वज़ीर दाखिला भी उनका,
میں عہدے اگر گنوانا شروع کر دوں آپ کا ٹائم ہی ختم ہو جائے. اگر وہ پارٹی ابھی تک ان سے نہیں سنبھالی جاتی ہے اور ان کے بھی کافی ساری لوگ ابھی ناراض بیٹھے ہیں, تو دوسری نئی جماعت بنانے کا تو مجھے کوئی منطق سمجھ نہیں آتی. جو تخلیق کاروں کے ذریعے اگر یہ پارٹی بن رہی ہے تو وہ تو ایک الگ کہانی ہو جائے گی. اگر عباسی صاحب اور کھوکھر صاحب اور مفتاح اسماعیل صاحب کو کوئی نیا شوق چرایا ہے, کوئی وہ ایک اپنے طور پہ سب چیزیں کر رہے ہیں, تو پھر یہ بہت صبر آزما کام ہوگا. بڑے بڑے لیڈر یہاں پہ ناکام ہو چکے ہیں جن کے پشت پہ بہت بڑی, اب دیکھیں جماعت اسلامی کی مثال ہمارے سامنے ہے, ایک پرانی جماعت ہے, پورے پاکستان میں ان کی تنظیم موجود ہے, لیکن وہ پارلیمانی سیاست میں ہمیشہ ناکام رہتی ہے. اسی طرح میں باقی بھی بہت ساری جماعتیں موجود ہے, ہمارے سامنے اصغر خان کی مثال موجود ہے, وہ بھی بہت پاپولر تھے, ان کے ساتھ لوگ بھی سڑکوں پہ نکل آئے تھے, لیکن پھر وہ پارلیمان میں وہ پذیرائی ان کو نصیب نہیں ہوئی ہے. اور شاہدہ خان عباسی صاحب تو خود کہتے ہیں کہ جب وہ وزیر اعظم تھے تو کئی فیصلے ان سے کروائے گئے اور کہیں اور سے فیصلے ہوتے رہے. تو ایسے میں ان حالات میں جب حالات اتنی زیادہ درجہ حرارت بڑھا ہوا ہے, نواز شریف صاحب جو ہے وہ پاکستان آ رہے ہیں, ایک بڑے لیڈر وہ جیل میں ہے, مقدمات بن رہے ہیں, نیب کے مقدمے جو ہے وہ قائم ہو رہے ہیں, ایسے میں پھر ایک نئی جماعت کا وجود میں آنا اور اس کو پھر کلک کر جانا, وہ میرے لیے بہت تعجب کی بات ہوگی. کوئی معجزہ ہو جائے کہ آشیرواد کے بغیر آنے والے انتخابات سے پہلے پارٹی بھی بن جائے اور وہ پارٹی پھر ڈیلیور بھی کرے. صافی صاحب, وزیر داخلہ صاحب نے کہا ہے کہ ان کے بل کہاں پر موجود ہیں, کہاں پر یہ پناہ لیتے ہیں, ہمیں سب معلوم ہے. اشارہ کس طرف ہے ان کا؟ دیکھیے سرفراز بگٹی صاحب 1 درجن سے زائد مرتبہ اللہ نے ان کو زندگی دی ہے اور انہی دہشت گردوں کے حملے میں وہ زندہ بچے ہیں, اس لیے وہ جانتے ہیں بہت کچھ بلوچستان کے حوالے سے, کیونکہ باسی ہے وہاں پہ. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ بلوچستان ٹارگٹ اس وقت کیوں ہے. ہم جانتے ہیں کہ چینی صدر کا جو گلوبل ڈیولپمنٹ انیشیٹو کا جو ایک بہت بڑا ایک ان کا جو ویژن ہے BRI کا, اور پھر اس کا جو ہم سی پیک جو $60 بلین کا جو ایک پروجیکٹ ہے پاکستان میں, اس کے 10 سالہ تقریبات ہم منا رہے ہیں. اور حالیہ میں دنوں میں کاشغر سے لے کر گوادر تک ریلوے لائن بھی پاکستان چین بنانے پہ راضی ہو چکے. $58 ارب کا یہ منصوبہ ہے. دشمن کے آنکھوں میں یہ چیزیں کٹکتی, اگرچہ ہمارے اپنے شہریوں کو نہیں پتہ, بڑے دانشوروں کو بھی نہیں پتہ کہ بلوچستان کی اہمیت کیا ہے اور وہاں پہ معدنیات اور وہاں پہ وسائل کس قدر بڑے وسیع پیمانے پہ موجود ہے. لیکن دشمن یہ ساری چیزیں جانتا ہے, گوادر کی اہمیت اور حیثیت کو وہ جانتے ہیں. میں آپ کے پروگرام میں کہہ چکا ہوں کہ پہلی مرتبہ TTP نے پشتون بیلٹ اور مکران بیلٹ کے لیے الگ الگ امیر تعینات کی ہے. یہ ساری کارستانیاں پہلے تو صرف بلوچ سیپریسٹ جو تھے, جو شدت پسند تھے, وہ کر رہے تھے, لیکن اس وقت اس میں ایک نئی ایمرجنگ ہوئی ہے عام دہشت گردوں کی, یعنی طالبان کی, القاعدہ کی, داعش کی. یہ تمام خطرات اس لیے ہے کہ بلوچستان ہمارا حساس اور نسبتاً کمزور سیکیورٹی کے اعتبار سے کمزور ایریا ہے, اس لیے وہاں پہ زیادہ کارروائیاں ہو رہی ہے. اس کے لیے زیادہ محنت کی ضرورت ہوگی, ہمیں سیکیورٹی ایجنسیز کو زیادہ متحرک کرنا ہوگا, انٹیلیجنس بیس آپریشن کرنے پڑیں گے, اور ہمیں ان مسائل کو سمجھنا ہوگا کہ یہ بلوچستان کو اٹیک کیوں کر رہے ہیں. کیونکہ وہ پاکستان اگر گوادر آگے بڑھا اور یہ پورٹ بنا تو یہ جو چین کا شہر ہے, سرحدی شہر, ساحلی شہر, شینجن کے مقابلے کا شہر ہے, وہ بھی شینجن جو ہے ہانگ کانگ کے بارڈر کے ساتھ واقع, وہ بھی چین کا پہلا جو تھا اکنامک زون تھا, اور یہ بھی ہمارے اکنامک زونز کے حوالے سے انتہائی اہمیت کا حامل پورٹ ثابت ہو سکتا ہے. اور اس سے منسلک جو اکنامک زونز ہے, جو باقی سرگرمیاں ہیں, وہ بہت اہمیت کے حامل ہے. اس لیے بلوچستان کو ہمیں ہلکا نہیں لینا چاہیے. چینی انویسٹمنٹ وہاں پہ موجود ہے. جو میں نے 2 پروجیکٹس کی بات کی ہے, اس کا بیشتر تقریباً $100 ارب کی سرمایہ کاری چین کی صرف بلوچستان میں ہونی ہے آنے والے دنوں میں, اور اس سے زیادہ چین دلچسپی رکھتا ہے, کیونکہ انہیں